نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, I am your host Dr. Jameel Rathor and you are watching your favorite program Iqra in which we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So, as usual, that means according to the format of our program, first we shall give you the recitation of holy verses. And our today's program consists of verse number 75 to 81 of Suratul Maryam of the 16th chapter of Al-Quran. And as usual, you are requested to listen to these verses respectfully, silently, patiently and lovingly so that God blessings may shower upon us. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الله Now we proceed with its word by word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words, and you are requested to repeat with me. Hatta idha ra'aw ma ra'aw ma yu'aduna
يوعدون إن العذاب وإن الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. اور آئیے ناظرین کرام اپنے سبق کے تیسرے آخری حتمی مرحلے کی طرف چلتے ہیں جس میں پھر سیکھنے کے کافی مواقع موجود ہے، اور اس مرحلے میں ہم آیت بہ آیت تلاوت کرتے ہیں، اس کے ساتھ ٹرانسلیٹیڈ کر کے رومنائز کر کے انہی آیات کو انگلش الفابیٹس میں نمایاں کرتے ہیں، اور ان کو بریک کر کے ورڈ بائی ورڈ پڑھتے ہیں، تاکہ اس مرحلے میں ہمارے وہ ناظرین جو کہ انگلش الفابیٹ سے قدر سہولت کے ساتھ استفادہ کر سکتے ہیں، ان کے بینیفٹس کے لیے اور ان کے فوائد اور ان کی سہولت کے لیے ہم اس مرحلے میں یہ انداز اختیار کرتے ہیں. تو آئیے سبق کے آخری مرحلے کی طرف چلتے ہیں کہ جس میں انہی آیات کے تراجم بھی پیش کیے جاتے ہیں، تو ہمارے ساتھ رہیے اور اس مرحلے سے استفادہ کیجیے. إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون
شر مكانا وأضعف جندا. In Roman, حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب إما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. In Urdu, یہاں تک کہ جب دیکھیں گے وہ چیز جس کا وعدہ کیا گیا ہے یعنی عذاب یا قیامت, تو اس وقت انہیں پتا چلے گا کہ کون مکان کے لحاظ سے برا اور لشکر کے اعتبار سے کمزور ہے. In English, until when they behold that which they were promised, whether it be punishment in the world or the hour of doom, they will know who is worse in position and who is weaker as an army. وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدًى وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ In Roman, وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدَى وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ مَرَدًّا. وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدَى وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ مَرَدًّا. اور زیادہ کرتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ ہدایت یافتہ لوگوں کے نور ہدایت کو, اور باقی رہنے والی نیکیاں بہتر ہیں آپ کے رب کے نزدیک ثواب کے اعتبار سے, اور انہی کا انجام اچھا ہے. In English, Allah increaseth in right guidance those who walk aright, and the good deeds which endure are better in thy Lord's sight for reward and better for resort. أَفَرَأَيْتَ الَّذِي كَفَرَ بِآيَاتِنَا وَقَالَ لَهُ أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. کیا آپ نے دیکھا اس کو جس نے انکار کیا ہماری آیتوں کا اور کہنے لگا کہ مجھے ضرور ضرور دیا جائے گا مال اور اولاد. In English, hast thou seen him who disbelieveth in our revelations and saith, assuredly I shall be given wealth and children. اطلع الغیب ام اتخذ عند الرحمن. In Roman, اطلع الغيب ام
اتخذ عند الرحمن عهدا اطلع الغيب ام اتخذ عند الرحمن عهدا. اس لافزنی کی وجہ کیا ہے؟ کیا وہ آگاہ ہو گیا ہے غیب پر یا لے لیا ہے اس نے خداوند رحمان سے کوئی وعدہ؟ Hath he perused the unseen, or hath he made a pact with the beneficent? كَلَّا سَنَكْتُبُ مَا يَقُولُ وَنَمُدُّ لَهُ مِنَ الْعَذَابِ مَدَّا. In Roman, كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. In Urdu, ہرگز ایسا نہیں, ہم لکھ لیں گے جو یہ کہہ رہا ہے اور لمبا کر دیں گے اس کے لیے عذاب کو, خوب لمبا کرنا. In English, nay, but we shall record that which he saith and prolong for him the span of torment. وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا. In Roman, وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا تینا فردا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. In Urdu, اور ہم ہی وارث ہوں گے جو وہ کہتا ہے, یعنی اس کے مال و اولاد کے, اور وہ ہمارے پاس تنہا آئے گا بغیر اپنے مال و اولاد کے. And we shall inherit from him that whereof he spake, and he will come unto us alone without his wealth and children. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزَّا. In Roman, وَاتَّخَذُوا مِن دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. In Urdu, اور انہوں نے بنا لیے ہیں اللہ تعالیٰ کے سوا اور معبود کہ وہ ان کے لیے مددگار بنیں. In English, and they have chosen other gods beside Allah that they may be a power for them. ہمارا آج کا سبق اپنے اختتام کو پہنچا, اور اس سبق میں بھی گزشتہ سے پیوستہ موضوعات پر مشتمل ہے, جس میں کہا جا رہا ہے کفار و مشرکین کو جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت اسلام دیا کرتے تھے وہ انکار کر دیا کرتے تھے, اپنے لشکر پر, اپنی تعداد پر گھمنڈ کیا کرتے تھے, اپنے مقام کو بڑا کہا کرتے تھے. لہٰذا ان آیات میں بتایا جا رہا ہے کہ کفار و مشرکین سے کہہ دیجئے کل قیامت میں کس کا مقام برا ہوگا, اور لشکر کے لحاظ سے وہ کتنے کمزور ہوں گے, اور جب ہم وہاں پر رحمان کی شان کو اجاگر کریں گے, جب اللہ اپنا دربار سجائے گا اور اس دربار کی جب عظمت, شان, شوکت اور شکوہ کو دیکھیں گے, اور پھر دوسری طرف اپنے جتنے بھی وہ جھوٹے مددگار, وہ جھوٹے خدا, وہ جھوٹے بت لات, منات, عزہ, جن کو وہ اپنا خدا کا مددگار کہا کرتے تھے اور اپنا مددگار کہا کرتے تھے کہ دھونس دھاندلی سے کسی بھی طریقے سے اب ہمیں بچا لیں گے, اب ہمیں سزا نہیں ہو سکے گی, تو بتایا جا رہا ہے کل قیامت میں یقیناً کوئی مددگار نہیں ہوگا, اللہ کے مقابل کسی کو کچھ کہنے کی جسارت نہیں ہو سکے گی. اللہ تبارک و تعالی ان آیات میں اپنی وحدانیت اور قیامت کے حق ہونے, اور قیامت میں اللہ کی بارگاہ میں ساری انسانیت بندے بن کر حاضر ہونے کی
تفصیلات کو بیان کر رہا ہے. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن پڑھنے پڑھانے سیکھنے سکھانے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن کو ہمارے لیے باعث نجات اور سرمایہ آخرت بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.